بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. برادران إسلام، خواتین ملت، کل میں نے آپ کے سامنے برکت کے حصول سے متعلق کچھ باتیں پیش کی تھیں کہ برکت صرف رب العالمین کی ذات سے حاصل کی جا سکتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے برکت کے حصول کے لیے کچھ اسباب بنائے، کچھ وسائل فراہم کیے. انہی وسائل میں سے ایک وسیلہ، ایک سبب پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اور آپ کے آثار مبارکہ، اس کے تعلق سے تفصیلی باتیں کل کے درس میں گزر چکی ہیں. برکت کے حصول کے لیے اللہ تعالیٰ نے جن وسائل کو بیان کیا، جن اسباب کا ذکر کیا، انہی اسباب میں سے، انہی وسائل میں سے ایک وسیلہ آب زمزم، زمزم کا پانی. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم کے تعلق سے فرمایا، خیر ماء علی وجہ الارض، کہ روئے زمین پر سب سے بہترین پانی، سب سے اچھا اگر کوئی پانی ہے تو وہ زمزم کا پانی ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود اس سے برکت حاصل کرتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اور امت کے لوگوں کو زمزم کے پانی کو بابرکت بتایا، برکت والا پانی. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ زمزم کے پانی کو صحابہ مریضوں کی شفا کے لیے استعمال کرتے، زمزم کے پانی کو صحابہ اپنی پیاس اور بھوک مٹانے کے لیے استعمال کرتے، اور زمزم کے پانی کو صحابہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے استعمال کرتے. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے کا تفصیلی واقعہ ہے کہ وہ اپنی قوم میں تھے، انہیں اطلاع ملی کہ مکے میں کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، اپنے بھائی انیس کو بھیجا کہ جاؤ اس نبی کے تعلق سے کچھ خبر لاؤ. انیس گئے اور کچھ خبر لا کر نبی علیہ السلام کے تعلق سے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کو دی، لیکن اس سے تشفی نہیں ہوئی. خود ابو ذر توشہ تیار کرتے ہیں، مکہ پہنچتے ہیں اور کئی دنوں تک مکے میں پڑاؤ کیا، توشہ ختم ہو گیا، پانی ختم ہو گیا. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کھانا نہ ملنے کی وجہ سے مکے میں کئی ایام تک زمزم پر گزارا کیا کرتے تھے. جب نبی علیہ السلام کے پاس پہنچے، آپ کی بات سنی تو اسلام لا لیے. نبی علیہ السلام کو اپنے بارے میں بتایا کہ میں اتنے دنوں سے مکے میں ہوں، تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے سوال کیا، پوچھا کہ اتنے دنوں تک تم کیا کھاتے رہے، کون سی غذا استعمال کرتے رہے؟ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا کہ میں زمزم کا پانی استعمال کرتا تھا، اس کی وجہ سے میں اتنا موٹا ہو گیا ہوں، اتنا میرا وزن بڑھ گیا ہے کہ میرے کپڑے تنگ ہو گئے ہیں. نبی علیہ السلام نے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کے یہ بات سن کر فرمایا کہ زمزم طعام و طعم و شفاء و سقم، کہ ماء زمزم، زمزم کا پانی، یہ کھانے والے کی غذا ہے. جہاں انسان اپنے پانی کی پیاس بجھاتا ہے ماء زمزم سے،
وہی بھوک بھی مٹا سکتا ہے جیسے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ اپنی بھوک مٹایا کرتے تھے. اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی بیمار آب زمزم کا استعمال کرتا ہے تو اس کی بیماری دور ہو جائے گی. کھانے والے کے لیے غذا ہے اور بیماری دور کرنے کے لیے مائے زمزم انسان کے لیے شفا ہے. اور نبی علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا کہ ماء زمزم لما شرب لا, کہ آدمی زمزم کا پانی استعمال کرتا ہے, زمزم کا پانی پیتا ہے اور زمزم پیتے ہوئے جو دعا کرتا ہے, جو نیت کرتا ہے, اللہ اس کی نیت اور ارادے کو اور دعاؤں کو قبول کرتے ہیں. کوئی دعا کر لیا زمزم کے پیتے وقت خلوص دل کے ساتھ, اللہ تعالیٰ یقیناً اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں. اسلاف کے بہت سارے واقعات ہیں. کسی نے قبر کے عذاب میں تخفیف کے لیے یا قبر کے عذاب کو اٹھانے کے لیے دعا کیا مائے زمزم پیتے وقت, کسی نے جنت میں داخل ہونے کے لیے دعا کیا, کسی نے میدان محشر میں حساب میں آسانی کے لیے دعا کیا, کسی نے کل قیامت کے دن حوض کوثر سے پانی پینے کے لیے دعا کیا. مختلف اوقات میں مختلف ائمہ نے زمزم پیتے وقت دعائیں کی ہیں اور یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کیا ہوگا. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے زمزم کا استعمال کیا اور زمزم پیتے ہوئے دعا کرتے ہیں کہ اے رب العالمین مجھے امام ذہبی جیسا علم عطا کرنا. امام ذہبی جیسا علم ان کا جو علم تھا, اے اللہ مجھے ویسا علم عطا کرنا. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے امام ذہبی جیسا علم حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کو عطا کیا. اسی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے صحیح بخاری کی جو شرح لکھی فتح الباری, اس کو کتاب العلم کہا جاتا ہے. جو فن آپ کو چاہیے اس کتاب میں مل جائے گا, جو علم آپ کو چاہیے اس کتاب سے حاصل ہو جائے گا. یہ مائے زمزم پیتے وقت جو دعا حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے کی تھی اس کی برکت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کر لیا تھا. زمزم کی یہ برکت بھی ہے کہ زمزم پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جسم پر اپنے سر پر ڈالا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب عمرے میں طواف سے فارغ ہو جاتے اور سعی جانے سے پہلے نبی علیہ السلام زمزم کے کنویں کے پاس آتے اور زمزم کا پانی سیر ہو کر پیتے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر اور بدن پر ڈالا کرتے تھے تاکہ زمزم کے پانی کی برکت حاصل کر سکے. اسی لیے اس سنت کی اتباع کرتے ہوئے حج اور عمرے کے موقع پر لوگ زمزم کا پانی خود پیتے ہیں, سر پر ڈالتے ہیں اور اپنے جسم پر ڈالتے ہیں. اور سلف سے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا کہ صحابہ میں یہ معروف تھا, اہل مکہ میں یہ معروف تھا کہ اگر کوئی میت ہو جاتی, کسی کا انتقال ہو جاتا تو سب سے پہلے مکہ کے لوگ عام پانی میں اس کو غسل دیا کرتے تھے. عام پانی سے غسل دینے سے جب فارغ ہو جاتے تو سب سے اخیر میں برکت کے لیے اپنے میت کو, اپنے مرے ہوئے انتقال کیے ہوئے لوگوں کو غسل دینے کے بعد زمزم کا پانی سب سے اخیر میں استعمال کیا کرتے تھے. تو زمزم کا پانی بابرکت پانی ہے, مبارک پانی ہے. آدمی کو چاہیے کہ پینے کے لیے, کھانے کے طور پر, غذا کے طور پر اور بیمار کی شفا کے لیے زمزم کے پانی کو استعمال کریں. اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو بابرکت بنایا انہی میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ انسان سحری کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے سحری کرنے میں انسان کے لیے برکت رکھی. نبی علیہ السلام سحری کے لیے بیٹھے ہوئے تھے. کچھ صحابہ کا وہاں سے گزر ہوا تو نبی علیہ السلام نے صحابہ کو سحری کی طرف بلایا اور کہا کہ بابرکت کھانے کی طرف آؤ, بابرکت کھانے کی طرف تم آؤ. صحابہ کو سحری کے کھانے کی دعوت دی اور اس کے لیے برکت کے الفاظ کا آپ نے استعمال کیا. اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے امت کے لوگوں کو حکم دیا
تسحروا فإن في السحور بركه، کہ لوگوں سحری کیا کرو، اللہ تعالیٰ نے سحری میں برکت رکھا ہے. سحری کرنے میں انسان کے لیے، مسلمان کے لیے برکت ہے. اگر کوئی انسان برکت حاصل کرنا چاہتا ہے اس کو سحری کرنی چاہیے. نبی علیہ السلام نے مسلمان اور اہل کتاب میں روزوں میں جو فرق بیان کیا وہ سحری ہے کہ وہ سحری نہیں کرتے اور مسلمان سحری کرتے ہیں، اور آپ نے ان کے مخالفت میں حکم دیا کہ اگر سحری کے لیے وقت میسر نہ آ سکے تو کم سے کم سحری کے لیے ایک گھوٹ پانی ہی پی لے انسان. ایک گھوٹ پانی کی پی کر بھی اگر انسان سحری کر سکتا ہے اس کو چاہیے کہ ایک گھوٹ پانی پی لے. سحری کو ترک نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے سحری میں انسان کے لیے برکت رکھا. اسی طریقے سے جن چیزوں میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے برکت رکھی ہے، برکت کے لیے سبب بنایا، بارش کا پانی ہے. بارش کے پانی کے تعلق سے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا، کہ ہم نے آسمان سے بابرکت پانی نازل کیا، مبارک پانی اتارا ہے. اور ایک دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے آسمان سے پاک پانی اتارا ہے. آسمان سے نازل ہونے والا پانی پاک ہے، آسمان سے نازل ہونے والا پانی بابرکت ہے. تو برکت کے حصول کے لیے اگر بارش کا پانی کوئی استعمال کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بارش کے پانی کی وجہ سے مسلمان کی زندگی میں برکت عطا کریں گے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب بارش نازل ہوتی، بارش اترتی تو اللہ کے نبی علیہ السلام بارش کے قطرات میں کھڑے ہو جاتے اور اپنے کندھے سے چادر اتار دیتے. نبی علیہ السلام بارش کے پانی کو اپنے جسم پر لیا کرتے. صحابہ نے سوال کیا، پوچھا کہ یا رسول اللہ، بارش نازل ہوتی ہے، بارش نازل ہوتے ہوئے ہم نے دیکھا ہے کہ آپ اپنے کندھے سے چادر کو اتار دیتے ہیں اور بارش کے پانی کو اپنے جسم، اپنے کندھے پر لیتے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا، کہا کہ فَإِنَّهُ حَدِيثُ عَهْدٍ بِرَبِّ، یہ بارش کا پانی ابھی رب کے پاس سے آ رہا ہے، ابھی اللہ کے پاس سے نازل ہو رہا ہے. میں چاہتا ہوں کہ بارش کے پانی کو اپنے جسم پر، اپنے کندھے پر لو. تو نبی علیہ السلام بارش کے پانی کو چونکہ رب کے پاس سے نازل ہو رہا ہے، اللہ کے پاس سے آ رہا ہے، اپنے جسم پر لینا اس کو پسند کیا کرتے تھے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی بارش نازل ہوتی تو بارش نازل ہونے کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کندھے سے اپنی چادر کو ہٹا دیا کرتے تھے. تو بارش کا پانی بھی جو نازل ہوتا ہے یہ مسلمان کے لیے بابرکت ہے. اللہ تعالیٰ نے بارش کے پانی میں شفا رکھی ہے، اللہ تعالیٰ نے بارش کے پانی میں مسلمان کے لیے برکت رکھی ہے. مسلمان اگر بارش کا پانی استعمال کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے اجازت سے اس کے لیے برکت حاصل ہوگی. اور اسی طریقے سے جو اسباب اللہ تعالیٰ نے برکت کے لیے بنائے، انہی اسباب میں سے کھجور کا استعمال، کھجور میں اللہ تعالیٰ نے مسلمان کے لیے برکت رکھی، بلکہ کھجور کا درخت اللہ تعالیٰ نے اس میں بھی مسلمان کے لیے برکت رکھی. اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک مرتبہ صحابہ سے سوال کیا، پوچھا کہ ایک درخت ایسا ہے جس کے پتے نہیں گرتے اور اس درخت کی مثال مسلمان کی مثال کی طرح ہے، مسلمان کی طرح ہے. صحابہ سے نبی علیہ السلام نے پوچھا کہ وہ کون سا درخت ہے. مجلس میں بڑے بڑے کبار صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، کسی نے گفتگو نہیں کی. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ میرے دل میں خیال گزرا کہ ہو نہ ہو یہ کھجور کا درخت ہوگا، ہو نہ ہو یہ کھجور کا درخت ہوگا. تو میں چونکہ ابو بکر اور عمر مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، کبار صحابہ موجود تھے، اس لیے زبان کھولنا میں نے مناسب نہیں سمجھا، زبان نہیں کھولی. مجلس ختم ہو گئی، نبی علیہ السلام نے صحابہ سے بیان کیا کہ یہ کھجور کا درخت ہے. مجلس ختم ہو گئی، اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ میرے دل میں یہ خیال آیا تھا کہ ایک کھجور کا درخت ہے، لیکن میں ادباً خاموش رہ گیا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا
کہ اگر مجلس میں تم اس کا ذکر کر دیتے، سوال کا جواب دے دیتے تو مجھے بڑی خوشی ہوتی، اتنا مال اور اتنا مال حاصل ہونے سے زیادہ میں خوشی اور مسرت محسوس کرتا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس حدیث میں مومن کے مثال کی طرح بیان کیا کھجور کو، کھجور کے درخت کو. کھجور کا درخت مومن کے مانند ہے، جس طرح ایک مومن ایک مسلمان بابرکت ہوتا ہے خود اپنی ذات کے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، معاشرے کے لوگوں کے لیے، اٹھتے بیٹھتے جس طرح ایک مومن کی برکت ہوتی ہے ویسے ایک کھجور کے درخت کی برکت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے کھجور کے درخت کے پھل میں، کھجور میں برکت رکھا ہے. اسی لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ جو مشروع اسباب ہیں برکت کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنائے ان کا استعمال کریں، اور جو ممنوع چیزیں ہیں ان سے اپنے آپ کو بچائیں. بسا اوقات برکت کے حصول کے غرض سے انسان شرک میں داخل ہو جاتا ہے، بدعت میں داخل ہو جاتا ہے. اس کو چاہیے کہ مشروع برکت کے وسائل کو استعمال کرتے ہوئے شرک سے اور بدعت سے اپنے آپ کو بچائے، زندگی بہتر بھی ہو جائے گی اور توحید کی حفاظت بھی ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو برکت کے جو اسباب اللہ تعالیٰ نے بنائے ان کو اختیار کر کے اپنی زندگیوں میں برکت لانے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.